सुप्रीम लीडर नॉट ओनली इन ईरान बट इन द होल वर्ल्ड, उनको शहीद कर दिया गया। जो नए सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा अली खामनेई जख्मी हैं। यूएस जान छुड़ाता नजर आता है और ईरान सामने खड़ा होकर कह रहा है कि जंग तुमने शुरू की थी, खत्म ना की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं चौधरी मोहम्मद फराज। आप देख रहे हैं फैक्ट फोर्स ग्लोबल का एक और एपिसोड। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आपके प्यारे और आपके घर वाले और आप ख़ुद भी खैरियत से होंगे। मैं तवातर के साथ आपसे ईरान के मसले के ऊपर बात कर रहा हूं क्योंकि ये मसला इस पूरे रीजन में और दुनिया में ही तमाम लोगों को इफ़ेक्ट कर रहा है, पॉलिटिकली भी, इकोनॉमिकली भी और अदरवाइज़ भी। एक बड़ी ब्लेटेंट किस्म की वायलेशन हुई जिसके अंदर एक सॉवरेन कंट्री के टॉप लीडरशिप को, सुप्रीम लीडर को, पहले भी बता चुका हूं कि शियाज़ के सुप्रीम लीडर नॉट ओनली इन ईरान बट इन द होल वर्ल्ड, उनको शहीद कर दिया गया। उनके साथ बाकी की टॉप लीडरशिप भी ईरान की जो थी वो इज़राइल और अमेरिका के हमलों का निशाना बनी। तमाम लोग शहीद हो गए, तकरीबन 48 के करीब लोग, जिसमें सुप्रीम लीडर की बेटी, उनके दामाद, उनकी नवासी और उनकी अहलिया यानी कि उनकी वाइफ भी शहीद हो गई। और जो नए सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा अली खामनेई, वो भी ज़ख्मी हैं। बहरहाल इसके बावजूद इस हमले से जो फ़ायदा ईरान को हुआ वो ये था कि ईरानी कौम मुत्तहिद हो गई। ना सिर्फ मुत्तहिद हो गई, एक सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह यहूदियों और डोनाल्ड ट्रंप की फोर्सेस के आगे खड़ी हो गई। ये बहुत ही बड़ा वाक़या है। ये मुस्लिम दुनिया की जब हिस्ट्री के ऊपर आप नज़र मारते हैं तो हिस्ट्री के अंदर बहुत सारी जंगें और बहुत सारे ऐसे मार्के आपके सामने गुजरते हैं जो आपका ईमान ताज़ा कर देते हैं। मॉडर्न टाइम्स के अंदर ये वो मार्का है जिसने दुनिया भर के मुसलमानों का ईमान ताज़ा कर दिया। इस मार्के में यहूदियों और ईसाइयों यानी कि यूएसए और इज़राइल के ख़िलाफ़ एक मुसलमान मुल्क एक आहनी दीवार बना हुआ है उस रेजिस्टेंस के अगेंस्ट जो जॉइंटली आ रही है, और इनकी मोटिवेशन रिलीजियस है। चाहे वो ऊपर से आपको इकोनॉमिक लगे या पॉलिटिकल लगे, लेकिन है नहीं, ये रिलीजियसली मोटिवेटेड किस्म की जंग है। मैं कॉन्स्पिरेसी थेरीज में जाना पसंद नहीं करता, लेकिन बाल का स्टैचू, उसके बाद एप्स्टीन फाइल्स के अंदर तमाम डिटेल्स और रिचुअल्स का करना, ब्लैक मैजिक का परफॉर्म करना, और टॉप लीडरशिप जो यूएस की है और जो इज़राइल की है उसका उसमें इन्वॉल्व होना अलॉन्ग साइड द टॉप सेलिब्रिटीज़ ऑफ द वर्ल्ड, एक बड़ा ही क्वेश्चनेबल किस्म का टॉपिक था जिसके ऊपर से नज़रें हटानी थी। तो ये जंग शुरू हो गई। बहरहाल ये जंग आइडियोलॉजिकली मोटिवेटेड ज़रूर है क्योंकि सदर डोनाल्ड ट्रंप वो वाहिद सदर हैं अमेरिका की हिस्ट्री में जिन्होंने कोई भी जंग शुरू करने से पहले पादरियों का यानी कि प्रीस्ट का एक पूरे का पूरा प्रोसेशन मंगवाया, जिसने एक दूसरे के साथ हाथ पकड़ के बांध के इर्द गिर्द उनके खड़े हो के एक दुआ की इस जंग में उतरने से पहले। तो ये क्लियर इशारा था कि रिलीजियसली मोटिवेटेड कैंपेन है। इसी तरह के कुछ हालात इज़राइल के अंदर भी हैं, उनकी इंक्लिनेशन भी आपके साथ शेयर कर चुका हूँ पिछले प्रोग्राम के अंदर। हैविंग सेड दिस, ये जंग शुरू हो गई और अब यूएस और इज़राइल जो कि इस जंग को एक बड़े ही ताबड़तोड़ किस्म के अंदाज के अंदर ईरान के ऊपर मुसल्लत करना चाहते थे और सोच रहे थे कि डिवाइड हो जाएगा मुल्क और अहदाफ हासिल कर लेंगे, लीडरशिप गई तो मुल्क भी गया, ये घुटने टेक जाएगा, लेकिन मामला कुछ और ही बन गया। अब यूएस जान छुड़ाता नज़र आता है और ईरान सामने खड़ा होकर कह रहा है कि जंग तुमने शुरू की थी, ख़त्म मैं करूँगा। और सदर ट्रंप ये बयान देते हुए भी सुनाई दिए कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में से जहाज़ या जो वेसल्स हैं, ऑयल कैरियर्स हैं, वो हिम्मत पैदा करें, उनका क्रू भी हिम्मत पैदा करे और वहाँ से गुजर जाएं, मैं उनके लिए दुआ करूँगा। इस तरह की स्टेटमेंट्स जब एक हेड ऑफ द स्टेट और एक सुपर पावर का प्रेसिडेंट देगा तो एलाइज का और जो लोग उनकी खातिर ये जंग लड़ रहे हैं उनके मोराल पे क्या असर पड़ेगा, ये आप मेरे से बेहतर जानते हैं। बहरहाल
پاکستان کے حوالے سے اور پاکستان کی ایک سگنیفیکنٹ سٹیٹمنٹ کے حوالے سے پوری دنیا میں اس ٹائم پہ بڑی ہلچل مچی ہوئی ہے۔ وہ سٹیٹمنٹ پرائم منسٹر شہباز شریف کی طرف سے آئی جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، یعنی پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے، اور لیڈرشپ کی تمام جو شہادتیں ہوئی ہیں اس میں غمگین ہے اور کنڈول کیا اور تعزیت کا اظہار کیا، اور اس کے بعد یہ بھی کہا کہ جو نئے سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنہئی، ان کو مبارکباد بھی پیش کی، ان کے والد کی تعزیت بھی ان سے کی، لیڈرشپ کی تعزیت بھی کی، اور یہ بھی کہا کہ پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس سٹیٹمنٹ کے بعد انڈیا میں سے جو سو کالڈ ڈیفنس اینالسٹ، اور آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کس کا ذکر کر رہا ہوں، اس طرح کے بندے جن کا دھیان زیادہ تر فضول چیزوں پہ رہتا ہے، انہوں نے ایک فضول سی لاجک نکالی اور یہ بولنا شروع کر دیا کہ پاکستان کا تو ڈیفنس پیکٹ کنگڈم آف سعودی عربیہ کے ساتھ ہوا ہے اور یہ ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ پہلے بھی میں اس چیز کا ذکر کر چکا ہوں۔ تو ان لوگوں کی انفارمیشن کے لیے ایک چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں جو فیکٹ ہے۔ انڈیا کا ڈیفنس بجٹ 95 سے 100 بلین ڈالر کے قریب ہے، اور سعودی عربیہ کا ڈیفنس بجٹ تقریباً 78 بلین ڈالر ہے۔ اتنا بڑا فرق نہیں ہے دونوں ملکوں کے ڈیفنس بجٹ میں، لیکن دونوں ملکوں کے سائز اور ملٹری کیپیبلٹی میں بہت بڑا فرق ہے۔ یہ چیز کس طرف اشارہ کرتی ہے؟ یہ چیز اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے اور اس کا بہت بڑا ڈیفنس بجٹ ہے، دوسرے نمبر کی دنیا کی آرمی ہے، اسی طرح ایئر فورس اور نیوی بھی ٹاپ 10 میں ہے۔ تو سعودی عربیہ جو کمپیریٹیولی چھوٹا ملک ہے، ایک سائیڈ پہ ہے، مڈل ایسٹ کے اندر ہے، اور اس کی وجہ شہرت آئل پروڈیوس کرنا ہے، ملٹری رکھنا نہیں، اس کا ڈیفنس بجٹ بھی 78 بلین ڈالر ہے، یعنی کہ it has got a very well developed defense forces and it has all the modern defense equipment as far as air force is concerned and ground forces and weaponry is concerned۔ یہ سب کچھ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ کچھ لوگ یہ پورٹرے کرنا چاہتے ہیں کہ سعودی عربیہ بالکل ہی ٹوتھ لیس اور بالکل ہی کیپیبلٹی سے فارغ ایک ملک ہے جو اپنا دفاع نہیں کر سکتا۔ یہ امپریشن غلط ہے۔ سعودی عربیہ نے بڑا وائزلی اپنی ڈیفنس فورسز پہ اور ڈیفنس ایکوپمنٹ کے اوپر بڑی کوالٹی کی چیزیں رکھ کے سرو کیا ہوا ہے، اپنی ان فورسز کو، ان کو ایکوپ کیا ہوا ہے، تو یہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں۔ اور پاکستان کے ساتھ یہ بھی کھڑے ہیں اور ایران کے ساتھ پاکستان بھی کھڑا ہے۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ معاملہ یہ ہے کہ سعودی عرب کو معلوم ہے کہ ایران نے حملہ کیا اور اس کی کمپلشنز کیا ہیں، اور اس نے ریئیکٹ نہیں کیا۔ اگر سعودی عربیہ نے ریئیکٹ نہیں کیا تو اس کے بہاف پہ پاکستان کو ریئیکٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں پہ کچھ چیزیں پوری دنیا سے ہڈن ہیں۔ وہ چیزیں کیا ہیں؟ پاکستان کا میڈیشن کا رول، پاکستان کا برج بننا بٹوین کنگڈم آف سعودی عربیہ اینڈ ایران، ایون ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم۔ ہسٹری میں ایران اور سعودی عربیہ کے تعلقات کبھی بھی اچھے نہیں رہے، ایکسیپٹ فار ریسنٹ پاسٹ، جب پاکستان نے میڈیٹ کیا ایران کو اور سعودی عربیہ کو قریب لے کے آیا، اور تعلقات نہ صرف دشمنی ختم ہوئی بلکہ دوستی میں کنورٹ ہو گئی۔ اس کا سہرا پاکستان کو جاتا ہے۔ یہ وہ سپیریئر ڈپلومیسی تھی جو پاکستان کی قیادت نے دونوں ملکوں کو، دونوں برادر مسلم ممالک کو قریب لانے میں کی، اور بڑی کامیاب پالیسی تھی۔ تینوں ہی ملکوں نے اس کو اکنالج کیا، پاکستان نے کوشش کی، دونوں ملک آگے بڑھے اور دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ اب بات کر لیتے ہیں اس جنگ کی۔ ایران کے اوپر یہ لازم ہو چکا ہے کہ وہ حملے کرے، کیونکہ یہ اس کی سالمیت کا مسئلہ ہے اور کنگڈم آف سعودی عربیہ اس کو اکنالج کر رہا ہے، اور پاکستان ابھی بھی میڈیٹ کر رہا ہے، اور پاکستان ہی وہ ملک ہے جس کی وجہ سے یہ جنگ ابھی تک شروع نہیں ہوئی، یا طول نہیں پکڑا، یا کنگڈم آف سعودی عربیہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا گیا، یا پاکستان کو ان کے بہاف پہ کوئی جواب نہیں دینا پڑا۔ یہ صحرا بھی پاکستان کی ڈپلومیسی کو جاتا ہے، اور یہ حالات آپ دیکھیں گے آگے جا کے اور بہتر بھی ہو جائیں گے۔ تو آگ لگانے والے اور تیلیاں پھینکنے والے اور جلتی ہوئی آگ کو ہوا دینے والے لوگوں کے لیے یہ مشورہ ہے کہ اگین اپنے فیکٹس کو دیکھ لیں، ان کو چیک کریں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کو نہیں پتہ، اور اگر پتہ ہوں بھی تو آپ کے اندر وہ ہمت نہیں کہ لوگوں کے آگے آ کے بیان کر سکیں۔ تو میں نے آپ کے آگے یہ ساری چیزیں رکھی تاکہ آپ کو جو کنفیوژن کریٹ کرنے والے لوگ ہیں، جو سنسیشنلائز کر رہے ہیں اس معاملے کو،
ان کی تھیریز کو ٹھنڈا کیا جا سکے۔ بہرحال کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ یہاں یہ کلیئرٹی دینا اور آپ کو اپڈیٹ دینا ضروری تھا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔